الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فعن معاوية بن قرة عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم، ولا يزال طائفة من أمتي منصورين لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. قال ابن المديني: هم أصحاب الحديث. رواه الترمذي وقال: هذا حديث حسن صحيح. معزز أساتذة كرام، طلبة عزيز، والحاضرين مجلس، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ اس نے احادیث شریفہ کے اس عظیم اور جامع مجموعے کو مکمل پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی. یہ کتاب جو ہمارے حلقے میں مشکاۃ شریف کے نام سے جانی جاتی ہے، یہ بڑی مفید اور مقبول کتاب ہے، اور آپ نے حضرات اساتذہ سے سنا ہوا کہ یہ دراصل مصابیح السنہ جو محی السنہ علامہ بغوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب تھی، اسی کی نئی ترتیب اور اضافے پر مشتمل ہے. مصابیح السنہ تقریباً 4500 احادیث پر مشتمل تھی، اور اس کے اندر 1500 کچھ روایتوں کا صاحب مشکات علامہ خطیب تبریزی رحمۃ اللہ علیہ نے اضافہ فرمایا. تو اب یہ کتاب مجموعی طور پر 6000 روایتوں پر مشتمل ہوگی، اور اس کتاب کے اندر صحابی سے اوپر کی جو سندیں ہیں ان کو ذکر نہیں کیا گیا ہے، صرف صحابی کا نام ہے اور متن ہے، اور ہر باب میں پہلے سے 2 فصلیں تھیں، صاحب مشکات نے فصل ثالث کا اضافہ کیا ہے، اور فقہی ترتیب پر یہ کتاب مرتب ہوئی، اور اس میں تکرار بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. یوں سمجھئے کہ آپ اگلے سال دورہ حدیث شریف میں انشاءاللہ جو 10 کتابوں میں مقرر باتیں پڑھیں گے وہ اس ایک کتاب میں سب نظروں سے گزر چکی ہیں اور گزر چکی ہوں گی.
اسی لیے جو طالب علم مشکات شریف کو اچھی طرح محنت کر کے سمجھ کر کے پڑھ لیتا ہے اس کے لیے دور حدیث شریف پڑھنا آسان ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو غیر معمولی قبولیت عطا فرمائی ہے اور ہمارے درس نظامی میں اس کو بڑی اہمیت حاصل ہے. ہم لوگوں کے طالب علمی کے زمانے میں یہ دو حصوں میں ہوا کرتی تھی، پہلی جلد اور دوسری جلد، لیکن یہ ہوتا تھا کہ آخر سال آتے آتے کتاب ختم کرنا بھاری پڑ جاتا تھا، اور کتاب ایسی ہے کہ اس کے ہر جز پر بحث کی ضرورت ہوتی ہے. اس لیے حضرات اکابر نے اس کو تین حصوں میں تقسیم کیا تاکہ مفصل شرح و بسط کے ساتھ اس کی تدریس ہو سکے. چنانچہ اب یہ باقاعدہ تین گھنٹوں میں موقوف علیہ کے چھ گھنٹوں میں سے تین گھنٹوں میں صرف مشکات شریف ہوتی ہے تاکہ ہر ہر حدیث پر طالب علم کی نظر ہو جائے اور مباحث کو یاد کر لیا جائے. یہ کتاب وہ ہے کہ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آپ بیتی میں لکھا ہے کہ جب میری مشکات شروع ہوئی اور والد صاحب کے پاس تھی، حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، تو حضرت والد صاحب نے دعا فرمائی کہ اللہ، زکریہ اب حدیث شروع کر رہا ہے، دعا ہے کہ یہ مرتے دم تک حدیث ہی میں لگا رہے. اب جو رشتہ حدیث سے قائم ہو رہا ہے یہ رشتہ ختم نہ ہو. والد کی دعا بیٹے کے حق میں ایسے قبول ہوتی ہے جیسے نبی کی دعا امت کے حق میں قبول ہوتی ہے، چنانچہ وہ ایسی قبول ہوئی کہ ان کے دور میں جب مطلق شیخ الحدیث بولا جاتا تھا تو حضرت شیخ مراد ہوا کرتے. تو اس کتاب کی اہمیت ہمارے پیش نظر ہونی چاہیے اور علماء اور طلباء سبھی کو یہ مطالعہ رکھنی چاہیے، بالخصوص جو حضرات وعظ و نصیحت کا کام انجام دیتے ہیں، جمعہ کا خطبہ جمعہ میں بیان کرتے ہیں، اصلاحی دعوتی جلسوں میں جاتے ہیں. تو حضرت شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے مکتوبات میں لکھا ہے کہ مشکات شریف سے حدیثیں منتخب کر کے اور ان کی شرح لوگوں کے سامنے بیان کرنی چاہیے. یہ ایسا مجموعہ ہے جو بہت کارآمد ہے اور اس سے ہمیں نفع اٹھانا چاہیے، صرف پڑھنے کی حد تک نہیں بلکہ آئندہ بھی اس کو سامنے رکھ کر تیاری کرنی چاہیے. آج کل یہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ وعظ و تقریر میں ادھر ادھر کی باتوں کو بیان کرتے ہیں اور ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ بھائی ایسی نادر و نایاب بات بیان کرو جو آج تک کسی نے نہ کی ہو، یا لوگ حیرت میں پڑ جائیں کہ بھائی یہ تو کوئی بات سنی نہیں. تو یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا دین قدیم ہے، تو جو باتیں قدیم زمانے سے ثابت ہیں وہی مفید بھی ہوتی ہیں.
نت نئی باتیں یہ اتنی مفید نہیں ہیں، وہی باتیں جو معروف ہیں جو لوگوں کو علم ہیں انہی کی یاد دہانی ہے، اسی کا نام ہے تذکیر، کہ جو بات معلوم ہے اس کو مزید یاد دلا دیا جائے. نامعلوم کو یاد دلانا نہیں ہے، معلوم کو یاد دلانا ہے. اس لیے اگر ہم اس کتاب کی اہمیت کو سمجھیں، اس میں کتاب الایمان کی حدیثیں، کتاب العلم کی حدیثیں، اتباع سنت کے باب کی حدیثیں، پھر آداب اخلاق کی حدیثیں، وہ ہم یاد کر لیں، زبان زد ہو جائیں وہ روایتیں، اور پھر لوگوں کو بیان کریں تو انشاءاللہ بہترین اس کا اثر ظاہر ہوگا. اللہ تعالیٰ اس کتاب کی قدردانی کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور دونوں مؤلفین کو بے حد جزائے خیر عطا فرمائے. ان کے لیے تو یہ عظیم صدقہ جاریہ ہے، جب تک بھی یہ کتاب پڑھی پڑھائی جاتی رہے گی دونوں کے اجر و ثواب میں اضافہ ہوتا رہے گا. اس وقت جو روایتیں پڑھی گئی ہیں وہ تین روایتیں ہیں، اور یہ باب چل رہا ہے باب ثواب ہذہ الامہ، اس امت کے اجر و ثواب کے سلسلے میں روایتیں یہاں پر جمع کی گئی. تو اسی ضمن میں ایک روایت آ رہی ہے حضرت معاویہ ابن قرہ اپنے والد رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شام والے بگڑ جائیں گے تو تم میں کوئی خیر نہیں رہے گی. یہ ایک جملہ ہے، اور اس کی دو طرح سے تشریح کی گئی ہے. ایک تشریح تو اس کی یہ ہے کہ اگر ملک شام کے لوگوں میں عقیدے اور عمل کے اعتبار سے خرابی پیدا ہو جائے تو تمہیں وہاں پر ٹھہرنا نہیں چاہیے مطلقاً، اور یہ بات کبھی بھی پیش آ سکتی ہے، کوئی قیامت کے قریب ہونے کی کوئی اس کا لزوم نہیں ہے. جیسا کہ آج کل وہاں ایک ایسے حکمراں ٹولے کا قبضہ ہے جو بددین ہے، تو جو لوگ اہل سنت والجماعت سے وابستہ ہیں، صحیح العقیدہ ہیں، وہ بیچارے وہاں سے ہجرت کرنے پر مجبور ہیں. تو ایسے حالات اگر ملک شام میں پیش آ جائیں تو فلا خیر فیکم، تو تمہیں وہاں پر ٹھہرنا نہیں ہے، وہاں رہنا اچھا نہیں ہے. ایک مطلب تو اس کا یہ ہے. دوسرا مطلب یہ بیان کیا گیا ہے کہ اس کے اندر قیامت کے قریبی زمانے کا حال بیان ہوا ہے کہ جب قیامت کے قریب ملک شام کے رہنے والے بگڑ جائیں گے اور ان کے اندر ایمان باقی نہیں رہے گا یا کامل ایمان نہیں رہے گا، تو سمجھ لینا کہ اب قیامت قریب ہی آنا چاہتی ہے. اس تشریح کے اعتبار سے اشارہ ملتا ہے کہ ملک شام میں قریبی زمانے تک ایمان باقی رہے گا اور وہاں کفر کا غلبہ نہیں ہوگا. عقیدے بگڑ جائیں وہ بات الگ ہے، لیکن بالکل کفر کا غلبہ ہو جائے
یہ بالکل آخر میں ہونے والا ہے. یہ تو بات تھی اس جملے سے متعلق اذا فسد اہل الشام فلا خیر فیکم, اور اس کا در حقیقت باب کے عنوان سے کوئی ربط نہیں ہے, یہ ایک زائد فائدہ ہے. اصل جو بتلانا ہے وہ اگلا جملہ ہے کہ نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کہ ولا یزال طائفۃ من امتی منصورین لا یضرهم من خذلهم حتی تقوم الساعۃ, کہ میری امت کا ایک طبقہ منصور رہے گا یعنی اللہ کی مدد اس کے ساتھ رہے گی, اور جو اس طبقے کو ذلیل کرنا چاہے گا وہ ان کا کچھ بگاڑ نہیں کر پائے گا, قیامت تک یہ طبقہ باقی رہے گا. تو یہ جو بات ہے یہ دیگر احادیث شریفہ میں بھی آئی تھوڑے سے الفاظ کے فرق کے ساتھ, اور یہ اس بات کا اعلان ہے کہ زمانہ چاہے کتنا ہی آگے چلا جائے جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہے دین محمدی اپنی اصلی شکل و صورت میں باقی رہنے والا ہے, کوئی اسے بالکل مٹا نہیں پائے گا. کیونکہ جب وہ جماعت باقی رہے گی وہ دین بھی باقی رہے گا. اب سوال یہ ہوا کہ یہ کون سی جماعت ہے, یہ بڑا اہم سوال ہے, کیونکہ کوئی بھی طبقہ کھڑا ہو کے کہے کہ صاحب میں مصداق ہوں اس حدیث کا, پتہ کیسے چلے گا؟ تو حضرت امام ابن المدینی جو بڑے محدث ہیں, علی ابن المدینی, وہ تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہم اصحاب الحدیثی, کہ اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو حدیث کے پڑھنے پڑھانے میں لگے ہیں. یہ ایک قول ہے, اور بین السطور میں دوسرا قول بھی لکھا ہے کہ اس سے مجاہدین مراد ہیں, غزات. اور بھی کئی اقوال ہیں, لیکن اس حدیث اس لفظ سے کسی کو دھوکہ بھی ہو سکتا ہے کہ آج جو لوگ اپنے کو اہل حدیث کہتے ہیں وہ کہنے لگے کہ صاحب علی ابن المدینی نے کہہ دیا کہ اس سے اصحاب الحدیث مراد ہے تو ہم مراد ہیں, اور مشکات شریف صفحہ 584 پہ یہی لکھا ہے, تقریر میں یہ کہنا شروع کر دیں. تو اگر کوئی یہ کہے تو اس سے پوچھا جائے گا کہ حضرت علی ابن المدینی نے یہ جملہ کب ارشاد فرمایا اور آن جناب کا وجود کب سے, وہی پتہ چل جائے گا کہ کون مراد. بھائی یہ تو 1300-1400 سال پہلے کی بات ہے جو انہوں نے کہی, اور جو آج اپنے کو کہہ رہے ہیں ان کو صدی پوری کرنی مشکل ہو رہی, تو وہ کیسے مصداق بن سکتے ہیں بحیثیت ایک جماعت کے؟ اس لیے حضرات شارحین اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ اصحاب الحدیث سے مراد وہ ہیں جو عاملین بالحدیث ہیں, جو اہل سنت والجماعت ہیں. اب اس کا دائرہ بہت وسیع ہے, اس میں ائمہ متبوعین کے متبعین شامل ہیں, جو لوگ بھی اپنے عقائد اور اعمال
کے اعتبار سے سلف صالحین سے صحابہ کرام سے وابستہ ہیں وہ سب اس میں شامل ہیں اصحاب الحدیث میں اور وہی اس حدیث کا مصداق اور ہم یہ پورے شرع صدر کے ساتھ کہتے ہیں حلا وجہ البصیرت کہتے ہیں کہ اس بر صغیر میں یہ جو لا یزال طائفۃ من امتی منصورین لا یضرهم من خذلهم حتی تقوم الساعۃ اس معیار پر اگر کوئی جماعت پوری اترتی ہے تو وہ اکابر دیوبند کی جماعت رحمہم اللہ تعالی ان کے تعارف کے لیے دیوبند کا نام لیا جاتا ہے ورنہ کوئی دیوبندیت الگ کوئی فرقہ نہیں دیوبندیت نام ہے سنت والجماعت کا جو چیز سنت سے ثابت ہو جس پر صحابہ کا اجماع رہا ہو سلف صالحین جس نظریے پر متفق رہے ہوں اور جن باتوں کے قائل رہے ہوں ہم اسی پر قائل ہیں ہمیں اپنی الگ کوئی عمارت کھڑی نہیں کرنی اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے اور کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ حضرات اکابر دیوبند نے فرق باطلہ کی تردید کے لیے جو ڈنکے کی چوٹ پر کام کیا ہے دوسرے اس میں بہت پیچھے رہے اگر فرق باطلہ کی تردید نہ کی جائے غلط نظریات کو غلط نہ کہا جائے تو دین میں خربتہ ہو جائے گا کیا صحیح ہے کیا غلط پتہ ہی نہیں چلے گا اس لیے حق کو حق باقی رکھنے کے لیے باطل کو باطل کہنا ضروری ہے آج ہمارے یہاں دارالعلوم دیوبند میں محاضرے کا نظام ہے تمام غلط نظریات کی تردید کے لیے باقاعدہ تربیت دی جاتی ہے ہر ہفتے اس کا محاضرہ ہوتا ہے مناظرے کا شعبہ قائم ہے بہت سے لوگ اپنے کو نیوٹرل رہنا پسند کرتے ہیں کہ جی سب ٹھیک ہے یہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک کیوں کسی سے پنگا لیا مطمئن رہو اگر سب ایسا کرنے لگ جائیں تو اندھیرا ہی اندھیرا ہو جائے اجالے کو باقی رکھنے کے لیے اندھیرے کو دور کرنا ضروری ہے تو اس جماعت کا جو کام ہے وہ یہی ہے باطل سے مقابلہ کرنا ہے حق کو غالب کرنا ہے تو جو حضرات بھی چاہے ان کا نام عرفی اعتبار سے کچھ بھی ہو وہ سب اس کے مصداق بن سکتے ہیں اور اصحاب الحدیث عمومی معنی کے اعتبار سے کسی خاص جماعت کے لیے نہیں اس کے بعد تو یہ بات ثواب هذه الامه کے اندر منطبق ہو جائے گی کہ بھئی ایک ایسی جماعت امت محمدیہ میں رہے گی جو حق پر ثابت قدم ہے یہ اللہ نے طے کر رکھا ہے اس کے بعد پھر ایک اور روایت آ رہی ہے جو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ تجاوز عن امتی الخطا والنسیان وما استکرہوا علیہ کہ اللہ تعالی نے میری امت سے معاف کر دیا ہے تین چیزوں کو بھول چوک یہاں خطا سے مراد یہ ہے کام تو ٹھیک کرنا چاہتا تھا لیکن بلا ارادہ غلطی ہو گئی مثلا روزہ رکھ رکھا تھا اور کلی کر رہا تھا اور کلی کرتے کرتے ایک گھونٹ اندر چلا گیا
ارادہ نہیں تھا کہ گھونٹ اندر چلا جائے، اسے کہتے ہیں خطا، تو روزہ تو ٹوٹ جائے گا مگر گناہ نہیں ہوگا. تجاوزہ کا مطلب یہ. یا مثلا شکاری ہے، اس نے سوچا کہ ندی پر ہرن پانی پی رہا ہے اور اس نے تیر چلا دیا. اب جو وہاں جا کے دیکھا تو آدمی گرا پڑا ہے، جسے وہ ہرن سمجھ رہا تھا وہ آدمی تھا. اس نے آدمی کو مارنے کا ارادہ نہیں کیا مگر لگ گیا، اب کیا کریں؟ تو گناہ تو نہیں ہے لیکن دیگر دیت وغیرہ وہ احکامات وہ اپنی جگہ پر. تو تجاوز سے صرف گناہ کی نفی مراد ہے. اسی طرح بھول چوک، بھول ہو جانا، تو بعض صورتوں میں اس کا اثر ظاہر نہیں ہوتا، جیسے کہ روزے میں بھول سے کھانا کھا لیا تو روزہ نہیں ٹوٹتا، لیکن بعض صورتوں میں اثر ظاہر ہوتا ہے، گناہ نہیں، اس کی بحث یہاں نہیں. اسی طرح کسی آدمی کو کوئی آدمی مجبور کر دے، کنپٹی پر پستول لگ دی کہ یہ گناہ کرو، اب وہ گناہ کر بیٹھا تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے درگزر فرمائیں گے. تو یہ بھی اس امت کے ساتھ خصوصی امتیازی معاملہ ہوا، اس کا تذکرہ. پھر آخر کے اندر جس پر یہ کتاب ختم ہو رہی ہے، بعض ابن حکیم عن ابیہ عن جدہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس آیت مبارکہ کنتم خیر امت اخریت للناس، تم بہترین امت ہو، لوگوں کے نفع کے لیے تمہیں بھیجا گیا ہے، اس کی تفسیر کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ انتم تتمون سبعین امتا، تم تکمیل کرنے والے ہو 70 امتوں کے. 70 سے مراد عدد نہیں ہے، کثرت ہے، یعنی بہت سی امتوں کی تم پر تکمیل ہو رہی ہے. انتم خیرها و اکرمها علی اللہ تبارک و تعالی، تم ان سب امتوں میں سب سے اچھے اور سب سے باعزت ہو اللہ کی نظر میں. لیکن یاد رکھیے گا کہ اس سے مراد امت کے وہ افراد ہیں جو ایمان و عمل سے بہرابر ہیں، اور مقابلہ مجموعی طور پر امتوں کا امت سے. تو بحیثیت مجموعے کے امت محمدیہ کو اللہ تعالی نے خیر الامم بنایا ہے، جس طرح پیغمبر علیہ السلام خیر الرسل ہیں، امام الانبیاء والمرسلین ہیں، اسی طرح آپ کی امت بھی خیر الامم ہے. کنتم خیر امت میں اسی بات کی طرف اشارہ ہے، اور اس پر اور بھی کئی دلیلیں موجود ہیں، وہ آپ نے حضرات اساتذہ سے سنی ہوں. تو جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ یہ فضل و کرم کیا کہ ہمیں امت محمدیہ میں شامل کر دیا، جو تمام امتوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی امت ہے، تو ہم پر لازم ہے کہ ہم اس نعمت کی قدردانی کریں. ہم نے تو کوئی دنیا میں آنے سے پہلے کوئی فارم تو بھرا نہیں تھا، کوئی فیس بھی داخل نہیں کی تھی کہ جی ہمارا نام امت محمدیہ میں لکھوا دو. ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا ہم کہاں ہیں، کہاں جا رہے ہیں. اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم اور انعام ہوا کہ اس نے ہماری کسی تگو دو کے بغیر اتنی بڑی نعمت سے نواز دیا کہ کائنات میں اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہو سکتی،
کہ آدمی پیغمبر علیہ السلام کا غلام بن جائے، اس سے بڑا شرف اور اس سے بڑی سعادت اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو بھائی اب ہم پر لازم ہے کہ ہم اس نعمت کی قدردانی کریں، اور قدر جب ہوگی جب شریعت کی ہم پاسداری کریں، عبادات میں بھی کوتاہی نہ کریں، معاملات بھی درست کریں، معاشرت اور اخلاق کو بھی درست کریں، ہر چیز ہماری شریعت کے رنگ میں رنگین ہو، اسی پر ہم جئیں، اسی پر ہماری موت آئے، یہی شکر گزاری ہونی چاہیے۔ بالخصوص جن حضرات نے احادیث شریفہ کو پڑھا ہے اور آئندہ پڑھیں گے بھی، اگلے سال ماشاءاللہ دور حدیث شریف کا سال آنے والا ہے، ان کو اوروں سے زیادہ اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کی کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور اس پڑھنے پڑھانے کو قبول فرمائے، اس مدرسے میں بھی ہر طرح کی خیر اور برکت مقدر فرمائے، طلبہ اساتذہ کے علوم میں برکتیں عطا فرمائے، مدرسے کی تمام ضرورتوں کا غیب سے تکفل فرمائے، معاونین منتظمین کو اجر جزیل عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔